اب ایک اہم سوال کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا وہ فرعون کون سا تھا؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فرعون دراصل 30 صدیوں میں گزرے بادشاہوں کا ایک ٹائٹل ہوتا تھا، ایک ایبسولوٹ مونارک، یعنی ایک مطلق العنان بادشاہ اور ملٹری کمانڈر جس کے پاس ہر قسم کا مکمل اختیار ہوتا تھا۔ اس بات پر آرکیولوجسٹ کا اختلاف ہے کہ ایجپشنز کس حد تک فرعون کو خدا مانتے تھے، لیکن ایک بات پر سب کا اتفاق ہے کہ وہ فرعون کو خدا کا ایک روپ ضرور سمجھتے تھے۔ ایک بات یاد رکھیں کہ قدیم مصر شدید قسم کی کلاسز میں بٹا ہوا ایک معاشرہ تھا۔ فرعون کے امرا وائٹ کلٹ کلاس سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ نام آرکیولوجسٹ نے انہیں اس لیے دیا ہے کیونکہ وہ ہمیشہ وائٹ لینن کے کپڑے پہنتے تھے، لیکن فرعون خود کو اس سے بھی اوپر رکھتا تھا۔ قانون کا منبع بھی فرعون ہی ہوتا تھا، جو بات اس کے منہ سے نکلتی وہ قانون بن جاتی۔ لیکن وہ فرعون جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا وہ کون سا تھا؟ اس وقت قاہرہ کے میوزیم میں ایک ممی موجود ہے جسے رامسس 2 کے نام سے آپ سبھی جانتے ہوں گے۔ عموماً مقبول تو یہی ہے کہ یہی وہ فرعون تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا، اور پھر جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ جسے آخر کار سمندر میں غرق کر دیا گیا تھا۔ سن 2020 میں ایک ایجپٹولوجسٹ علی گوما نے ایک رپورٹ لکھی تھی کہ رامسس 2 کی موت دم گھٹنے سے واقع ہوئی تھی، بلکہ اس رپورٹ میں یہ بھی دعویٰ ہے کہ سی ٹی سکین کے دوران رامسس 2 کے جسم کے اندر سی بیج بھی ملی تھی، یعنی کہ سمندری جڑی بوٹیاں، جو اس کے ڈوب کر مرنے کا ثبوت ہے۔ لیکن اس دعوے کو ماننے سے پہلے ہمیں پرکھنا چاہیے، کیونکہ کبھی کبھار ریسرچرز بھی ڈنڈی مارتے ہیں۔ مثلاً توتن خامن، وہ بھی ایک فرعون تھا جس کا سونے کا ماسک بہت مشہور ہے۔ جب توتن خامن کی ممی کو ایکس رے کے دوران ایک فورن ملک میں بھیجا گیا تو وہاں ایک ریسرچر نے توتن خامن کے پھیپھڑے چرا لیے تھے، اور ایسے ہی جب رامسس 2 کی ممی کو فنگس کے علاج کے لیے فرانس بھیجا گیا تو وہاں کسی ریسرچر نے اس کے بال چرا کر اپنے گھر کی تجوری میں رکھ لیے تھے، جہاں سے اس ریسرچر کی موت کے بعد اس کے بیٹے نے نکال کر بلیک مارکیٹ میں بیچنے کی کوشش کی تھی، لیکن پکڑا گیا تھا۔ آپ میں سے جو لوگ نہیں جانتے ان کے لیے بتا دیتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام والے فرعون کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ سورہ شعراء، ہم نے موسیٰ کی طرف وحی کی کہ دریا پر اپنا عصا مارو، اور وہ دریا اسی وقت پھٹ گیا اور ہر حصہ ایک بڑے پہاڑ کی طرح ہو گیا۔ ہم نے اسی جگہ فرعونیوں کو بھی نزدیک لا کھڑا کیا۔ موسیٰ اور ان کے ساتھیوں کو تو ہم نے نجات دے دی، لیکن پھر پیچھے آنے والوں کو پانی میں غرق کر دیا۔ بلکہ سورہ یونس میں تو اس کے ڈوبنے کے وقت کی بڑی کلیئر ڈسکرپشن بھی ہے کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو فوراً بولا کہ میں اس پر ایمان لاتا ہوں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے۔ فرعون کے ڈوبنے کے حوالے سے ترمذی اور مسند احمد میں ایک حدیث بھی موجود ہے کہ جس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں کہ اے محمد، کاش آپ نے اس وقت میری حالت دیکھی ہوتی، اس ڈر سے کہ کہیں فرعون لا الہ الا اللہ نہ کہہ دے اور اس مردود کو اللہ کی رحمت حاصل نہ ہو جائے، میں نے سمندر سے کالا کیچڑ نکال کر اس کے منہ کے اندر ڈال دیا تھا۔ کسی شخص کی موت ڈوبنے سے واقع ہوئی تھی یا نہیں، یہ بات سی ٹی اسکین سے نہیں پتہ چل سکتی، اس کے لیے پھیپھڑوں کا ہونا ضروری ہے، اور رامسس کی ممی کے اندر پھیپھڑے موجود نہیں ہیں۔ البتہ رامسس کے وہی فرعون ہونے کی ایک لیڈ مجھے اس ممی کے دریافت ہونے کے مقام سے ملی تھی۔ سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ نے فرعون کے متعلق فرمایا ہے کہ آج ہم صرف تیری لاش کو نجات دیں گے تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے تو عبرت کا باعث ہو، اور حقیقت یہی ہے کہ بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے غافل ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق موسیٰ علیہ السلام والے فرعون کو سمندر نے باہر نکال کر ایک ابھری ہوئی جگہ پر پھینک دیا تھا، اور رامسس کی ممی دائر البحری کے ایک گڑھے شافٹ TT-320 کے اندر سے ملی تھی۔ یہ بات بڑی اہم ہے، میں بھی آپ کو اس کے بارے میں بتاتا ہوں۔ اس گڑھے سے پہلے فرعون کی لاش کو ہائی پریسٹ کے مقبرے میں رکھا گیا تھا، لیکن کسی وجہ سے ہٹا دیا گیا۔ اس سے بھی پہلے 72 گھنٹے کے لیے اسے ایک فرعون ملکہ آموسے کے چیمبر میں رکھا گیا تھا، لیکن پھر کسی وجہ سے وہاں سے بھی ہٹا دیا گیا۔ پھر اس سے بھی پہلے فرعون کی ممی کو ویلی آف دا کنگز، یعنی بادشاہوں کی وادی میں رکھا گیا تھا، لیکن وہاں سے بھی چور اسے نکال کر باہر لے آئے تھے۔
یہ سب باتیں رامسس کے تابوت پر ہائروگلیفس کی شکل میں لکھی ہوئی ملی تھی اور یوں لگ رہا ہے کہ جیسے اس فرعون کی لاش کو سکون کی کوئی جگہ میسر ہی نہیں آ رہی تھی، بالکل ویسے جیسے سورہ یونس میں ہے کہ تیری لاش کو بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنایا جائے گا۔ اور اس وقت رامسس II کی ممی قاہرہ کے میوزیم میں بے بس پڑی ہوئی ہے، جہاں روزانہ 15,000 لوگ اسے دیکھ کر حیران ہوتے ہیں اور بہت سے لوگ عبرت بھی پکڑتے ہیں۔ لیکن میں نے ایسا کیوں کہا کہ رامسس کی شافٹ TT-320 میں ملنا بڑی اہم بات ہے؟ سن 1813 میں سوئٹزرلینڈ کے ایک مسافر نے مصر اور سوڈان کے بارڈر پر حادثاتی طور پر ایک جگہ دریافت کی تھی، ریت سے مکمل طور پر ڈھک چکی جگہ۔ لیکن جب اس ریت کو ہٹایا گیا تو آرکیولوجسٹ کے مطابق اس جگہ کو ایک بڑا ہی عجیب نام دیا گیا، پتھر میں تراشی ہوئی انا پرستی، ایگو ان دا سٹون۔ آرکیولوجسٹ کہنے لگے کہ جس کسی نے بھی اس جگہ کو بنوایا تھا وہ نہ صرف خود کو مصر کا سب سے بڑا فرعون دکھانا چاہتا تھا بلکہ یقیناً وہ خدائی کا بھی دعوے دار رہا ہوگا۔ مصر کا سب سے خوبصورت ابو سمبل کمپلیکس، جس کے دو ٹیمپلز ہیں، باہر ایک ایسا ٹیمپل جس میں رامسس II کے چار بڑے بڑے بت، ہر بت 66 فٹ اونچا، ہر بت کے سر پر دو تاج جو کہ ایک علامت ہے دو عالموں کا بادشاہ ہونے کی، دو زندگیوں کا بادشاہ ہونے کی۔ اور ان بتوں کے قریب جو بت دیوتاؤں کے تراشے گئے ہیں ان میں سے کوئی بھی بت رامسس کے بت سے بڑا نہیں ہے۔ اور اندر والا مندر جس میں کچھ ستون پڑے ہیں جن پر رامسس بھاگے ہوئے قیدیوں پر بذات خود تیر چلا رہا ہے، اور یہ بات میرے لیے بڑی ریلیٹیبل تھی کیونکہ رامسس بھی مصر سے نکلتے ہوئے بنی اسرائیلیوں پر تیر ہی چلا رہا تھا۔ اندر والا مندر یا ٹیمپل جس میں چار خداؤں کے بت رکھے ہیں اور جو اس مہارت سے تراشے گئے ہیں کہ سال میں صرف دو مرتبہ سورج کی روشنی اندر والے ٹیمپل تک پہنچتی ہے، ایک 22 فروری کو اور دوسرا 22 اکتوبر کو، جس سے تین بت تو روشن ہو جاتے ہیں لیکن چوتھا بت جو موت کے دیوتا ٹاہ کا ہے وہ پھر بھی اندھیرے ہی میں رہتا ہے۔ ان تاریخوں کی کیا اہمیت تھی؟ 22 اکتوبر وہ آسمان کا سب سے روشن ستارہ سیریس مندر کے بالکل سامنے سے طلوع ہوتا ہے، اور یہ علامت تھی کہ رامسس ستاروں کے خدا کے ساتھ اپنی جگہ بدلے گا۔ ستاروں کے ساتھ جگہ بدلنے کا آرکیٹیکچر بنوانا، اپنے دیوتاؤں سے بڑے اپنے بت بنوانا، اسی لیے تو آرکیولوجسٹس کہتے ہیں کہ جس کسی نے بھی ابو سمبل کمپلیکس بنوایا تھا وہ خود کو خدا یا خدا سے اوپر سمجھتا تھا۔ رامسس جس کا الاقصر یعنی الاقصر میں 83 ٹن وزنی مجسمہ موجود ہے، جو مصر کے سب سے بڑے مجسموں میں سے ایک ہے، کارنیک ٹیمپل جیسے کمپلیکس جو مصر کے سب سے بڑے مندر تھے ان میں بھی رامسس کا ایک بہت بڑا مجسمہ ہے۔ انفیکٹ رامسس ہی نے سب سے زیادہ مجسمے، آبلسکس اور ٹیمپلز بنوائے تھے۔ تو سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ ایک اتنا بڑا فرعون جس نے مصر کو اتنا کچھ دیا، اس کی ممی شافٹ TT-320 کے ایک عام سے گڑے کے اندر، ایک عام سے تابوت میں، جیسے کسی نے بس ہابڑ تابڑ میں محل سے بہت دور دفنا دیا ہو۔ ان تمام باتوں کو دیکھتے ہوئے رامسس II حضرت موسیٰ علیہ السلام والے فرعون کے اہم ترین کینڈیڈیٹس ہونے میں سے ایک ہے۔ یہ صرف ایک ریسرچ ہے، سچ صرف اور صرف میرا اللہ جانتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا شمار اولو العزم پیغمبروں میں ہوتا ہے اور قرآن پاک میں سب سے زیادہ ذکر انہی کا ہے۔ انہی پر تورات نازل ہوئی تھی، سورہ قصص کے مطابق انہی کی والدہ نے انہیں فرعون کے قتل کے ڈر سے صندوق میں ڈال کر دریائے نیل میں بہا دیا تھا، اور موسیٰ علیہ السلام کی بہن اس صندوق کے پیچھے پیچھے چلتی انہیں دیکھتی رہی تھی، یہاں تک کہ فرعون کے گھر والوں میں سے ایک نے اس صندوق کو اٹھا لیا۔ اور اگرچہ فرعون نے انہیں قتل کرنا چاہا تھا لیکن اس کی بیوی نے کہا کہ یہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کر، ہو سکتا ہے کہ ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں۔ اور اس طرح موسیٰ علیہ السلام ایک شہزادے کی طرح محل میں بڑے ہوئے، یہاں تک کہ ان کے ہاتھوں ایک ایجپشن قبطی کا قتل ہو گیا تھا اور وہ مصر چھوڑ کر مدین چلے گئے تھے، جہاں سے پھر آگے نبوت کے واقعات کا آغاز ہوا۔ اور اللہ تعالیٰ نے انہیں طور پہاڑ کے دائیں طرف سے آواز دی جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے۔
تور پہاڑ جہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک جلتی ہوئی آگ سی دیکھی تھی، وہ تور پہاڑ جس کی اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھائی ہے، اور پوری ایک سورت سورہ تور اس کے نام پر ہے۔ اپنی اس ریسرچ کے دوران مجھے قدیم مصر کے کلچرز کو کافی گہرائی سے اسٹڈی کرنے کا موقع ملا، اور میں نے دیکھا کہ اینشنٹ ایجپشن زبان میں منہ کا مطلب پانی ہوتا تھا، اور مس بھی اسی لفظ کی ایک ایجپشن زبان کی ایک ویریشن ہے جس کا مطلب تھا پانی سے نکلا ہوا، جو بڑی دلچسپ بات ہے۔ اسی طرح اماڑا کے ٹیمپلز کے ہائروگلیفس میں امن مسے نام کے ایک شخص کا ذکر ملتا ہے کہ جو کہ ایک کراؤن پرنس تھا، یعنی کہ ایک شہزادہ، لیکن وہ صرف 3 سے 4 سال ہی طاقت میں رہا، اور اس دوران وہ کش نام کے ایک صوبے کا وائس رائے بھی رہا۔ ہائروگلیفس کی اسی انسکرپشن میں یہ بھی لکھا ہے کہ وہ بادشاہ کے بیٹوں جیسا تھا لیکن بیٹا نہیں تھا، مگر سب سے اہم بات یہ لکھی ہوئی ہے کہ اسے کسی جرم کی وجہ سے اپنے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا، اور اس کا جرم اتنا اہم تھا کہ پھر اس کا نام امن موسے سے بدل کر موسے کر دیا گیا تھا۔ ہائروگلیفس میں موجود یہ ٹریسز ایسے محسوس کرواتے ہیں کہ شاید یہ انسکرپشنز حضرت موسیٰ علیہ السلام ہی کے بارے میں ہیں، لیکن یہ کافی نہیں ہے، اس لیے واللہ اعلم۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کی غلام بن چکی اس قوم کو لے کر مصر سے نکلے، اور اب آگے لکھتے ہوئے میں یہ ایزیوم کر رہا ہوں کہ آپ اس دوران پیش آنے والے ان تمام واقعات سے واقف ہوں گے، کیونکہ اس ڈاکیومنٹری کے اندر میں سب کے سب واقعات نہیں سنا سکتا۔ تو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ چلنے والا یہ گروہ بنی اسرائیل کہلایا، کیونکہ یہ سب لوگ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹوں کی اولاد میں سے ہی تھے، اور یعقوب علیہ السلام کا عبرانی نام اسرائیل تھا، اس لیے حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹوں کی اولاد بھی بنی اسرائیل ہی کہلائی۔ فرعون کے قبضے سے نکلتے ہوئے ان کی شرارتیں شروع ہو گئیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر کیا کیا انعامات نازل کیے تھے، اگلے چند چیپٹرز کے اندر میں آپ کو ان انعامات کی جھلک دکھاتا رہوں گا۔ البتہ ان کی سب سے پہلی شرارت وہ یہ تھی کہ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کوہ طور پر چلے جانے کے بعد ان کی غیر موجودگی میں سونے کا ایک بچڑا بنا لیا، اور یہ سارا واقعہ سورہ طہ میں لکھا ہوا ہے کہ سامری نے ان لوگوں کے زیورات کو پگھلا کر ان سے سونے کا ایک بچڑا بنا دیا تھا جس سے گائے جیسی آواز بھی نکلتی تھی، اور سامری کہنے لگا کہ دراصل یہی تمہارا اور موسیٰ کا معبود ہے، لیکن موسیٰ یہ بات بھول گیا ہے۔ البتہ اس اتنی بڑی حرکت پر جب موسیٰ علیہ السلام نے اس کو پکڑا اور اس سے پوچھا تو سورہ طہ کے مطابق اس نے ایک عجیب جواب دیا کہ مجھے وہ چیز دکھائی دی تھی جو انہوں نے نہیں دیکھی تھی، تو میں نے اللہ کے بھیجے ہوئے کے پیروں کے نشان سے ایک مٹی بھر لی اور اسے اس بچڑے میں ڈال دیا۔ یعنی سامری یہ کہہ رہا تھا کہ جب فرعون کی ہلاکت کے لیے اس کے منہ میں کالا کیچڑ ڈالنے کے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے تھے تو میں نے ان کے گھوڑے کے پیر کے نیچے سے تھوڑی سی مٹی اٹھا لی تھی، اور وہی مٹی میں نے اس بچڑے کے اندر ڈال دی۔ اس سامری نامی کریکٹر کا نام ہم بچپن سے سامری جادوگر کے طور پر سنتے آئے ہیں، جو شاید صرف کہانی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ البتہ اس کا نام ہی سامری تھا، یا پھر یہ ان سیمیریٹنز میں سے تھا جن کے متعلق نہ صرف ڈیڈ سی سکرولز کی سکرول نمبر 4Q372 میں لکھا ہوا ہے کہ امید ہے کہ یوسف کی سرزمین سے قبائل آئیں گے، اور یہ کہ کچھ سیمیریٹنز ان سے شدید نفرت رکھتے ہیں، بلکہ ابن کثیر نے بھی اپنی تفسیر میں اس کی قوم کے سامرا یعنی سیمیریٹنز ہونے کے بارے میں لکھا ہے۔ لیکن یہ سوال اتنا اہم نہیں ہے، اہم سوال یہ ہے کہ اس نے بچڑا ہی کیوں بنایا۔ اس سوال کا جواب مجھے مصر سے نکال کر سمرہ کی تہذیب تک لے کر جاتا ہے، جن کے معبودوں میں سے ایک معبود بیل بھی تھا۔ بعد میں پورے میسوپوٹامیا یا دو دریاؤں کے درمیان کی سرزمین یا بین النہرین، جن کے متعلق میں آپ کو بڑی تفصیل سے بتا چکا ہوں، انہوں نے اپنا ایک معبود بنایا ہوا تھا جس کا نام حداد تھا، کہ جو بیل جیسے سینگ پہنتا تھا۔ اسی طرح قدیم مصر میں بھی بیل کی عبادت ہوتی تھی کہ جسے ہم ایپس بل کہتے ہیں، اور اسے باقاعدہ محل سے چلا کر ٹیمپل تک لے کر جایا جاتا تھا، اور اس پر دی گئی قربانیاں پاگل پن کی حد تک مہنگی ہوتی تھی۔
ان فیکٹ مصری زبان میں جو لفظ بیل کے لیے استعمال ہوتا ہے وہی لفظ روح کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ بیل کی عبادت موسیٰ علیہ السلام کے 1000 سال بعد قدیم ایران کے زرتشت مذہب میں بھی ہوئی تھی. ایک ایسا بیل جس کا چہرہ انسانی لیکن اس کے دو پر بھی ہوتے تھے. اس کے علاوہ زرتشت میں ایک بہت بڑے ایسے بیل کی بھی عبادت ہوتی تھی جو ان کی مائتھولوجی کے مطابق پہاڑوں کو توڑ سکتا ہے. بلکہ ہمارے پاکستان کی وادی سندھ کی تہذیب میں بھی بیل کی عبادت کے ٹریسز ملتے ہیں. اور ہندو مائتھولوجی کے متعلق تو آپ سبھی جانتے ہیں کہ وہ بیل کو کتنا مقدس مانتے ہیں, بالخصوص نندی نامی ایک بیل کو. حتیٰ کہ یونان میں بھی بیل کو مقدس مانا جاتا تھا اور ان کا ایک میتھولوجیکل کریکٹر مائنوٹور بھی ہے جو بالکل بیل کی شکل کا ہے. بلکہ اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے 8ویں چیپٹر میں آپ کو قدیم ایرانی ستون بھی دکھائے تھے جن کے کیپٹلز بیلوں کے سر کے بنے ہوئے تھے. دنیا کے ہر کلچر میں آپ کو بیل دیوتا کی شبیہ نظر آئے گی, کیونکہ بیل شروع سے ہی طاقت, فرٹیلیٹی اور قوت کی علامت رہا ہے. ایک ایسا کانسیپٹ جو انسان کو بیل کے آگے جھکا دیتا ہے. لیکن قرآن و حدیث پر میری ریسرچ نے مجھے سر اٹھا کر جینا سکھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سورج اور چاند کو لیٹے ہوئے بیل کی صورت میں آگ کے اندر پھینک دیا جائے گا. اپنی اسٹڈی کے دوران یہ حدیث پڑھ کر میں بڑا حیران ہوا تھا, کیونکہ پچھلے چیپٹرز کے اندر آپ نے دیکھا کہ سورج بھی عبادت ہوتا رہے, معبود بنا رہے, چاند بھی عبادت ہوتا رہے اور بیل بھی عبادت ہوتا رہے. اور 8 عربی الفاظ کی یہ حدیث کس طرح سے ان صدیوں پرانے کانسیپٹس کو پاش پاش کر دیتی ہے کہ دو باطل معبودوں کو تیسرے باطل معبود کی شکل میں آگ کے اندر پھینک دیا جائے گا. بہرحال بیل والے اس واقعے کے بعد بنی اسرائیل ایک لمبے عرصے تک وہاں رہے اور ان کے لیے کئی واقعات پیش آئے. بنی اسرائیل کے لیے سمندر کا پھٹنا اور ان کا اس بچڑے کی پوجا کرنا تو صرف دو واقعات ہیں. انہوں نے بذات خود اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی بھی فرمائش کر دی تھی اور ان پر بجلی گر پڑی تھی. وہ موت کے بعد دوبارہ زندہ ہوئے اور یہ سارا واقعہ سورہ بقرہ میں موجود ہے. ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پر اپنا عصا مار کر 12 چشمے نکالے تھے. بنی اسرائیل پر بادلوں کا سایہ رہتا جو رات کے وقت چمکتے تاکہ روشنی رہے, اور ان لوگوں کے لیے آسمان سے من و سلوا نازل ہونا شروع ہو گیا. بنی اسرائیل کی اس گائے کا واقعہ جس کے جسم کا ایک ٹکڑا مقتول شخص کے جسم پر لگانا تھا اور جس گائے کے متعلق بنی اسرائیل نے 3 قسم کے سوالات پوچھے, اور بیسیکلی اسی گائے کی نسبت سے سورہ بقرہ کا نام سورہ بقرہ ہے. اور یہ سارا واقعہ سورہ بقرہ کی 67 نمبر آیت سے شروع ہو جاتا ہے. اسی دوران قارون والا واقعہ بھی پیش آیا جس کے پاس اس قدر خزانہ تھا کہ اس کی چابیوں کو اٹھانے کے لیے سورہ قصص کے مطابق کئی طاقتور لوگ استعمال ہوتے تھے, اور جس نے 250 دوسرے لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بغاوت کر دی تھی. اور ان لوگوں کے پیروں کے نیچے سے زمین پھٹ گئی اور وہ وہیں دفن ہو گئے تھے. اور پھر یوم الصمد کا واقعہ کہ جس دن وہ لوگ مرا کرنے کے باوجود ہفتے والے دن بھی مچھلی کا شکار کرنے میں دھوکہ دینے لگ گئے تھے, اور اس جرم کی پاداش میں انہیں بندر بنا دیا گیا تھا. اسی دوران حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر توریت کی تختیاں دی گئیں اور انہیں ایک عبادت گاہ جسے یہودی اور عیسائی ٹیبرنیکل کہتے ہیں اور جسے ہم مسلمان عربی میں ہیکل کہتے ہیں, اس کے بنانے کا ڈیزائن دیا گیا. اور یہ ٹاپک اتنا اہم ہے کہ میں نے اس پر 15ویں اور 16ویں چیپٹر میں بہت تفصیل سے لکھا ہے. لیکن ایک عبادت گاہ کے علاوہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تابوت سکینہ کے متعلق بھی احکامات دیے گئے تھے. وہی تابوت سکینہ جس کا ذکر سورہ بقرہ میں ہے. ایک بہت مشہور آرٹیفیکٹ جس کے اندر کچھ بہت ہی خاص تھا اور جو گم ہو گیا تھا, لیکن یہ ایک ایسا آرٹیفیکٹ ہے جس کی آج تک تلاش جاری ہے, اور اس کے بارے میں آپ کو تفصیل کے ساتھ 14ویں چیپٹر میں بتاؤں گا. لیکن سچ کہوں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے تمام واقعات کو اس ڈاکیومنٹری کے اندر صرف ایک والیوم میں کور کرنا ممکن نہیں ہے. یہ ایک وجہ ہے کہ آنے والے چیپٹرز کے اندر بہت سی جگہ پر میں یہ ایزیوم کروں گا کہ آپ ان واقعات سے تھوڑا بہت واقف ہیں, لیکن پھر بھی میری کوشش ہوگی کہ جہاں ممکن ہو آپ کو کچھ نہ کچھ ڈیٹیلز ضرور دوں.
حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے واقعات میں ایک واقعہ ایسا تھا کہ جو اتنا یونیک اور منفرد ہے کہ علماء بھی اس واقعے کی پلیسمنٹ کے حوالے سے شش و پنج میں کہ وہ کب پیش آیا تھا اور کہاں پیش آیا تھا. اور اگلے چیپٹر کے اندر میں آپ کو اسی واقعے کے متعلق بتاؤں.